سورہ دعا مکی سورت ہے، قرآن پاک کی ترتیب کے اعتبار سے اس کا نمبر 93 ہے، قرآن پاک کے نزول کے اعتبار سے اس کا نمبر 11 ہے، اس میں 11 آیتیں ہیں، ایک رکوع ہے، 40 کلمات ہیں اور 172 حروف ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کا شان نزول یہ ہے، ایک مرتبہ ایسا اتفاق ہوا کہ چند دن وحی نہ آئی تو کفار نے بطریق طعن کہا، یعنی طعنہ دینے کے لیے کہا، کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے رب نے چھوڑ دیا اور مکروہ جانا ناپسند سمجھا، اس پر ودعہ نازل ہوئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا۔ والضحا، چاشت کی قسم، جس وقت کی آفتاب بلند ہو، کیونکہ یہ وقت وہی ہے جس میں اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے کلام سے مشرف کیا اور اسی وقت جادوگر سجدے میں گرے۔ چاشت کا وقت اس طرح ہے کہ جب سورج صبح نکلتا ہے تو سورج نکلنے کے تقریباً 2 گھنٹے کے بعد جو وقت ہوتا ہے، یہ مین چاشت کا وقت ہے، کہ اس وقت سورج اچھی طرح نکل چکا ہوتا ہے، روشنی اچھی طرح پھیل چکی ہوتی ہے اور مزید سورج عروج کی طرف جا رہا ہوتا ہے۔ چاشت کی نماز سنت ہے، اس کا وقت سورج کے بلند ہونے سے زوال سے پہلے تک ہے، یہی اشراق کا وقت ہے۔ سورج نکلنے کے بعد 20 منٹ انتظار کیا جائے، 20 منٹ کے بعد ہم نوافل پڑھ سکتے ہیں، اس وقت سے لے کر زوال سے پہلے پہلے تک جو وقت ہے، یہ اشراق کا بھی وقت ہے، چاش کا بھی وقت ہے۔ لیکن سنت مبارکہ یہ ہے کہ فجر کی نماز پڑھ کر اپنی جگہ بیٹھے رہیں، اللہ کا ذکر کرتے رہیں، اور جب سورج نکل جائے، 20 منٹ گزر جائیں، تو پھر 2 رکعت نفل اشراق کی ادا کر لیں۔ اور چاش میں افضل یہ ہے کہ کچھ تاخیر سے، تقریباً 1.5 گھنٹے کے بعد، 2 گھنٹے کے بعد چاش کی نماز ادا کریں تو یہ افضل ہے۔ جیسے مثلاً فی زمانہ صبح 9 بجے، 9:30 بجے اگر نماز چاش ادا کریں تو یہ افضل ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک چاش کی نماز 2 رکعتیں ہیں یا 4، ایک سلام کے ساتھ۔ چاش کی کم از کم 2 رکعتیں ہیں، زیادہ سے زیادہ 12 رکعتیں ہیں۔ جو 4 رکعت چاشت روزانہ ایک سلام کے ساتھ پڑھے، اللہ تعالیٰ اسے غیب سے روزی عطا فرمائے گا۔ بعض مفسرین نے فرمایا کہ یہاں والضحا سے مراد دن ہے، والضحا کے معنی ہے دن کی قسم۔ امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ چاش سے مراد وہ چاشت ہے جس میں اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا، یعنی 2 معنی ہیں۔ بعض کہتے ہیں والضحا سے مراد ہر چاش کا وقت ہے، اور بعد نے کہا کہ چاش کا وہ وقت مراد ہے جس وقت اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا۔ واللیل اذا سجا، اور رات کی قسم جب پردہ ڈالے اور اس کی تاریکی عام ہو جائے، یعنی اچھی طرح رات جب چھا جائے، تو فرمایا رات کی قسم جب وہ اچھی طرح چھا جائے، مکمل اندھیرا چھا جائے۔ بعض مفسرین نے فرمایا کہ چاشت اشارہ ہے نور جمال مصطفیٰ کی طرف، والضحا چاشت کی قسم، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جمال کے نور کی قسم، آپ کے چہرے انور کی قسم، اور شب کنایا ہے آپ کے گیسوئے انبری سے، واللیل اذا سجا، اور آپ کے گیسو آپ کے بال مبارک کی قسم جب وہ زلفیں آپ کے چہرے پر چھا جائیں۔ اور یہ قول تفسیر روح البیان میں ہے۔
آگے ارشاد فرمایا ما ودعک ربک وما قلا، کہ آپ کو آپ کے رب نے نہ چھوڑا اور نہ مکروہ جانا. مکروہ کے معنی ہوتا ہے ناپسندیدہ. تو آپ کا رب آپ کو پسند کرتا ہے، آپ کے رب نے آپ کو مکروہ نہ جانا نہ ہی آپ کو چھوڑا. یہ کافروں کے اعتراض کا جواب ہے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى، اور بے شک پچھلی آپ کے لیے پہلی سے بہتر ہے. دیکھیں ہر عروج کو زوال ہے. انسان ترقی کرتا ہے، ہر وقت اسے یہ خوف محسوس ہوتا ہے کہ کہیں مجھے زوال نہ آ جائے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک میں عروج ہی عروج ہے. فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى، بے شک پچھلی آپ کے لیے پہلی سے بہتر ہے، یعنی ہر آنے والا لمحہ پہلے لمحے سے زیادہ بہتر ہے. ہر لمحے آپ کے لیے درجات کی ترقی اور اللہ تعالی کی خاص نعمتوں کا نزول ہے، یعنی آخرت دنیا سے بہتر ہے، کیونکہ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مقام محمود ہے، حوض کوثر ہے، حوض مورود، خیر موعود آپ کے لیے خیر ہے، اور تمام انبیاء و رسول پر تقدم کے شفاعت کبریٰ کا دروازہ آپ کھولیں گے. آپ کی امت کا تمام امتوں پر گواہ ہونا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے مومنین کے مرتبے اور درجے بلند ہونا، اور بے انتہا عزتیں اور کرامتیں ہیں آپ کے لیے آخرت میں جو بیان نہیں کی جا سکتی ہیں. اور مفسرین نے اس کے یہ معنی بھی بیان فرمائے کہ آنے والے احوال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے گزشتہ سے بہتر اور بڑھتر ہیں. گویا کہ حق تعالی کا وعدہ ہے کہ وہ روز بروز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درجات بلند کرے گا اور عزت پر عزت اور منصب پر منصب زیادہ فرمائے گا، اور ساتھ بساتھ ہر گھڑی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مراتب ترقیوں میں رہیں گے، اس میں ترقی ہوتی رہے گی. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، اور بے شک قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے، یعنی آپ کا رب آپ کو دنیا اور آخرت میں اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ وعدہ کریمہ ان نعمتوں کو بھی شامل ہے جو آپ کو دنیا میں عطا فرمائی. کمال نفس، اولین آخرین کے علوم، ظہور امر، اللہ نے آپ کو حکومت غلبہ عطا فرمایا، اعلائے دین آپ کے دین کو اللہ نے بلندی دی، اور وہ فتوحات جو آپ کے عہد مبارک میں ہوئیں اور صحابہ کے عہد میں ہوئیں اور تا قیامت مسلمانوں کو ہوتی رہیں گی، یہ سب حضور کا صدقہ ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا عام ہونا. دعوت کا عام ہونا کہ آپ ساری مخلوق کے لیے نبی رسول ہیں اور قیامت تک آپ کا پیغام عام ہے، اور اسلام کا تمام مشرق و مغربوں میں پھیل جانا، آپ کی امت کا بہترین امت ہونا، آپ کے وہ کرامات و کمالات جن کو اللہ ہی جانتا ہے، اور آخرت کی عزت و تکریم کو بھی یہ آیت شامل ہے کہ اللہ تعالی نے آپ کو شفاعت عامہ اور خاصہ عطا فرمائی. ایک آپ کی شفاعت عام ہے اور ایک خاص ہے، اور مقام محمود وغیرہ جلیل نعمتیں آپ کو عطا فرمائی. مسلم شریف کی حدیث میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں دست مبارک ہاتھ مبارک اٹھا کر امت کے حق میں رو کر دعا فرمائی اور عرض کی اللہم امتی امتی، اے اللہ میری امت میری امت.
اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جا کر دریافت کرو رونے کا کیا سبب ہے، اس کے باوجود کہ اللہ تعالیٰ دانا ہے جانتا ہے. حضرت جبریل علیہ السلام نے حکم کے مطابق حاضر ہو کر پوچھا. سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں تمام حال بتایا اور غم امت کا اظہار فرمایا. حضرت جبریل امین نے بارگاہ الہی میں عرض کیا کہ اے مالک، تیرے حبیب یہ فرماتے ہیں، باوجود اس کے کہ اللہ خوب جاننے والا ہے، اللہ تعالی نے حضرت جبریل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ اور میرے حبیب سے کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں ان قریب راضی کریں گے اور آپ کو گراں خاطر نہ ہونے دیں گے، آپ کو غمگین نہ ہونے دیں گے. حدیث شریف میں ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی، سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب تک میرا ایک امتی بھی جہنم میں رہے میں راضی نہ ہوں گا. آیت کریمہ صاف دلالت کرتی ہے، صاف یہ حکم بیان کرتی ہے کہ اللہ تعالیٰ وہی کرے گا جس میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم راضی ہوں، اور شفاعت کی حدیثوں سے ثابت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضا اسی میں ہے کہ امت کے سب گناہگار بخش دیے جائیں. تو قرآن مجید فرقان حمید کی آیات اور احادیث سے قطعی طور پر، یقینی طور پر یہ بات معلوم ہوئی، یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت مقبول ہے اور حسب مرضی مبارک امت کے گناہگار بخشے جائیں گے. تو جس کا خاتمہ ایمان پر ہوا، حضور کی شفاعت کے صدقے میں بالآخر وہ جنت میں ضرور جائے گا. سبحان اللہ، کیا رتبہ عالی ہے جس پروردگار کو راضی کرنے کے لیے تمام مقربین تکلیفیں برداشت کرتے اور محنتیں اٹھاتے ہیں. وہ رب اس حبیب اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے عطا عام کرتا ہے. اس کے بعد اللہ تعالی نے ان نعمتوں کا ذکر فرمایا جو آپ کے ابتدائے حال سے آپ پر فرمائی. الم یجد کا یتیما فآوا، کیا اس نے آپ کو یتیم نہ پایا پھر جگہ دی؟ سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پیٹ مبارک میں تھے. حمل مبارک 2 ماہ کا تھا کہ آپ کے والد صاحب نے مدینہ شریف میں وفات پائی اور نہ کچھ مال چھوڑا نہ کوئی جگہ چھوڑی. آپ کی خدمت کے متکفل آپ کے دادا حضرت عبد المطلب ہوئے. جب آپ کی عمر شریف 4 یا 6 سال کی ہوئی تو والدہ صاحبہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بھی وفات پائی. جب عمر شریف 8 سال کی ہوئی تو آپ کے دادا حضرت عبد المطلب نے بھی وفات پائی. انہوں نے اپنی وفات سے پہلے اپنے بیٹے ابو طالب کو، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی چچا تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اور نگرانی کی وصیت کی. ابو طالب آپ کی خدمت میں سرگرم رہے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالی نے نبوت سے سرفراز فرمایا، یعنی آپ نے نبوت کا اعلان فرمایا. تو فرمایا الم یجد کا یتیما فآوا، کیا اس نے آپ کو یتیم نہ پایا پھر جگہ دی؟ اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے ایک معنی یہ بیان کیے ہیں کہ یتیم بمعنی یکتا اور بے نظیر کے ہے. یتیم کا ایک معنی ہوتا ہے یکتا، جس کا کوئی ثانی نہ ہو.
جس کا کوئی مثل نہ ہو. جیسا کہ کہا جاتا ہے در یتیم, در موتی کو کہتے ہیں, در یتیم ایسا موتی جو یکتا ہو, جس کا کوئی مثل ہی موجود نہ ہو. اس تقدیر پر آیت کے معنی یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت اور شرف میں یکتا اور بے نظیر پایا, آپ کا کوئی مثل ہی نہیں, اور آپ کو مقام قرب میں جگہ دی, اور اپنی حفاظت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کے اندر آپ کی پرورش فرمائی, اور آپ کو نبوت, استفاء اور رسالت کے ساتھ مشرف کیا. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى, اور آپ کو اپنی محبت میں خود رفتہ پایا تو اپنی طرف راہ دی. ضالًّا کے معنی یہاں پر ہے محبت میں گم ہو جانا, خود رفتہ ہونا. یہاں گمراہی کے معنی نہیں کیے جا سکتے, اور یہ لفظ قرآن مجید فرقان حمید میں محبت میں گم ہو جانے کے معنی میں استعمال ہوا ہے. سورہ یوسف کے اندر یہ لفظ موجود ہے, اور وہاں پر یہی ہے کہ انہوں نے, یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے یہی کہا کہ ہمارے والد یوسف کی محبت میں گم ہو گئے ہیں. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى, اور آپ کو اپنی محبت میں خود رفتہ پایا تو اپنی طرف راہ دی, اور غیب کے اسرار راز آپ پر کھول دیے, علوم ما کانا وما یکون عطا کیے, جو ہو چکا جو ہونے والا ہے اس کا علم آپ کو عطا کیا, اپنی ذات و صفات کی معرفت میں سب سے بلند مرتبہ آپ کو عنایت کیا. مفسرین نے ایک معنی اس آیت کے یہ بھی بیان کیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا وارفتہ پایا, آپ اللہ کی محبت میں ایسے گم کہ آپ اپنے نفس اور اپنے مراتب کی خبر بھی نہیں رکھتے تھے, اس طرف توجہ نہیں رکھتے تھے, تو آپ کو آپ کے ذات و صفات اور مراتب اور درجات کی معرفت عطا فرمائی. انبیاء علیہ السلام سب معصوم ہوتے ہیں, نبوت سے پہلے بھی معصوم ہوتے ہیں, نبوت سے بعد بھی, یعنی اعلان نبوت سے بھی پہلے وہ معصوم ہے, اعلان نبوت کے بعد بھی معصوم ہے, اور اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کے صفات کے ہمیشہ سے عارف ہوتے ہیں, گمراہی سے ہمیشہ وہ محفوظ ہوتے ہیں. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, اور آپ کو حاجت مند پایا پھر غنی کر دیا, یعنی قناعت کی دولت عطا فرما کر آپ کو غنی کر دیا. بخاری شریف مسلم شریف کی حدیث میں ہے کہ مالداری تونگری مال کی کثرت سے حاصل نہیں ہوتی, حقیقی تونگری حقیقی مالداری نفس کا بے نیاز ہونا ہے, یعنی حقیقی جو مالداری ہے وہ قناعت ہے, جتنی ہماری ضروریات ہیں اتنا مل جائے اور مزید کی تمنا نہ رہے, یا جو مل گیا اس پر انسان خوش ہو اور مزید مال کی تمنا باقی نہ رہے, یہ حقیقی مالداری ہے. مثلا ایک شخص ہے جس کے پاس 1,00,000 روپے ہیں, لیکن اس کو ضرورت 5,00,000,000 روپے کی ہے, تو 1,00,000 روپے ہونے کے باوجود بھی وہ غریب ہے. اور ایک شخص وہ ہے جس کے پاس 1,00,000 روپے ہیں لیکن اس کی ضروریات 50,000 میں پوری ہو گئی, اور اس کے دل میں مزید مال کی حوث نہیں ہے, تو وہ مالدار ہے. پھر سماعت فرمائیں, بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے کہ مالداری مال کی کثرت سے حاصل نہیں ہوتی, حقیقی مالداری نفس کا بے نیاز ہونا ہے. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, تو یتیم پر دباؤ نہ ڈالو, جیسا کہ زمانے جاہلیت کا طریقہ تھا کہ یتیموں کو دباتے اور ان پر زیادتی کرتے تھے. حدیث شریف میں ہے سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, مسلمانوں کے گھروں میں وہ بہت اچھا گھر ہے
جس میں یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کیا جاتا ہو، اور وہ بہت برا گھر ہے جس میں یتیم کے ساتھ برا برتاؤ کیا جاتا ہے۔ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور مانگتا کو نہ جھڑکو، مانگنے والے کو نہ جھڑکو، یا کچھ دے دو یا حسن اخلاق اور نرمی کے ساتھ عذر پیش کر دو۔ یہ بھی کہا گیا کہ یہاں سائل مانگنے والے سے طالب علم ہے، علم کا، علم کو طلب کرنے والا ہے، تو طالب علم کا اکرام کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ترش روئی اور بد خلقی نہ کرنا چاہیے، یعنی بد اخلاقی سے طالب علم کے ساتھ پیش نہیں آنا چاہیے، رویہ سخت نہیں رکھنا چاہیے، منہ ٹیڑھا نہیں کرنا چاہیے۔ وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اور اپنے رب کی نعمت کا خوب چرچا کرو۔ نعمتوں سے مراد وہ نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمائیں، اور وہ بھی جن کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وعدہ فرمایا۔ نعمتوں کے ذکر کا اس لیے حکم فرمایا کہ نعمت کا بیان کرنا شکر گزاری ہے۔ عام طور پر آپ نے بعض بزرگوں کو سنا ہوگا کہ وہ یہ کہتے ہیں، میں یہ بات تحدیث نعمت کے لیے کہہ رہا ہوں۔ اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ اگر نیت میں یہ نہ ہو کہ میں اپنی بڑائی کر رہا ہوں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جو نعمتیں دی ہیں میں اس کا اظہار کر رہا ہوں، تو اس کے بیان کرنے میں کوئی حرج نہیں ہوتا۔ الحمدللہ سورہ دوحہ کا درس مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ اس سورہ مبارکہ کے نور سے ہمارے قلوب کو روشن منور فرمائے۔ بآواز بلند درود پاک پڑھیں، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد ابن عبد اللہ ما ضاق امر الا وفرجه اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔